شاعر کہتا ہے میرے حضور صاحب میرے حضور صاحب میرے حضور صاحب کوئی بھی کہا ہوتا کسی کی بات میں اتنا اثر کہا ہوتا قدم شریف ہے جہاں کی عرش آزاد پر قدم شریف ہے جہاں کی عرش آزاد پر خدا ہی جانتا ہے کہ ان کا سر کہاں ہوتا اور ایک حسن میں تیرا جمال رکھا ہے دنیا میں آج تک جتنے بھی حسین آئے ہیں سب کو میرے مصطفیٰ کے حسن کا صدقہ ملا ہے اور سرکار کا حسن کیسا تھا نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت بتائے رسول اللہ علیہ وسلم مرکزی صاحب علیہ وسلم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مجمعات بے حد منتظر ہے آپ کا ماشاءاللہ راشد مرکزی صاحب کے ساتھ تشریف لائیے آپ ساتھ بیٹھے ہیں میری تیزی کے ساتھ انہیں کمائی بیٹھو راشد اگر سننا چاہتے ہیں تو میدانی کا سکوتے ہاتھ اٹھا کر کے محبت سے بولے سبحان اللہ اور میدانی کا سکوتے محبت سے بولے یا رسول اللہ شاید کہنا ہے تیرا حضور تیرا حضور تیرا حضور تیرا جمال ہے تیرا حضور سرابہ جمال ہوتا ہے ہر ایک حسن میں تیرا جمال بنتا ہے اور مثال ڈھونڈ کے کوئی کہاں سے لائے گا